اس سے بڑھ کر ظالم اور کون ہوں گا، اس سے بڑھ کر ظالم اور کون ہوں گا جو اللہ کی مسجدوں میں اللہ کی یاد کیے جانے سے روکے اور انہیں اجاڑنے کی کوشش کرے۔ ان کا حال تو یہ ہونا چاہیے، ان کا حال تو یہ ہونا چاہیے تھا کہ مسجدوں میں اللہ سے ڈرتے ہوئے داخل ہو۔ ان کے لیے دنیا میں رسوائی ہے اور آخرت میں ان کے لیے بھاری سزا ہے۔